ਹਾਂ ਜੀ ਕਿੱਦਾਂ ਕਿਆ ਹੈ ਸੀਨ? ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਘੁੰਮਦੇ ਫਿਰਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੱਕਦੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੱਕਦਾ। ਹੋਰ ਦੱਸੋ, ਇੱਕ ਦਰਿਆ ਜੋ ਹੈ ਮਕਬੂਜ਼ਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਸੇ ਨਿਕਲਤਾ ਹੈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਜਬ ਇੰਟਰ ਹੋਤਾ ਹੈ ਤੋ ਉਸਕੋ ਹਮ ਦਰਿਆ ਨੀਲਮ ਕਹਤੇ ਹੈਂ। ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਮੇਂ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਸੇ ਗੁਜ਼ਰਤਾ ਹੈ ਔਰ ਫਿਰ 250 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਕਾ ਫਾਸਲਾ ਤੈਅ ਕਰਕੇ ਵੋ ਮੁਜ਼ਫਰਾਬਾਦ ਮੇਂ ਦਰਿਆ ਜਹਲਮ ਮੇਂ ਮਿਲਤਾ ਹੈ। ਅਬ ਇਸ ਦਰਿਆ ਕੇ ਕਿਨਾਰੇ ਬਹੁਤ ਸੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਵਾਦੀਆਂ ਹੈ, ਆਬਾਦੀਆਂ ਹੈ, ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਪਿਕਨਿਕ ਪੁਆਇੰਟਸ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਜਾਣੇ ਕਾ ਦਿਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹਾ, ਛੋੜਨੇ ਕਾ ਦਿਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਦੱਸੋ? ہاں جی ایک کوئی پوائنٹ اس کے لیفٹ رائٹ پہ ایکسپلور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، سنا ہے کچھ جھیلیں دی ہیں، کچھ خوبصورت مقامات اور بھی ہیں دیکھنے کو دکھانے کو، اور میرا یعنی ترنجیت سنگھ کا آپ سے وعدہ ہے جہاں جہاں خوبصورتی ہوں گی وہاں ہر دل بولے پاکستان ضرور پہنچے گا۔ ایک نظارہ اور پھر آگے بڑھتے ہیں۔ اپر نیلم ویل فرنشڈ ویل اسٹیبلش روڈ آپ کو 2 کلومیٹر پہ نیچے کیرن سے لے کے آتا ہے۔ چھوٹی سی آبادی بھی ہے یہاں پہ، اس کے علاوہ گیسٹ ہاؤسز، ریسٹ ہاؤسز، موٹیل ڈیولپ ہو چکے ہیں، کمفرٹیبل ریٹ میں آپ کو ملیں گے۔ اگر آپ پیک سیزن میں بھی آئیں گے تو 3 to 5,000 میں آپ کو یہاں اچھی ریزیڈنس مل جائے گی۔ اس سے آگے مجھے پتا چلا ہے رتی گلی بہت خوبصورت پوائنٹ ہے، میں نے وہاں جانا ہے، کوشش کروں گا اپروچ کرنے کے لیے۔ اس کے علاوہ یہاں بھی بہت کچھ دیکھنے کو ہے، دکھانے کو ہے، ریسٹ بھی میں نے کر لیا، فل انرجی بھی ہے، موسم بھی اچھا ہے، تو وائی ناٹ تھوڑا آگے بڑھ جائیں۔ کی خیال ہے بیٹا؟ ٹھیک لگ رہے نا؟ ٹھیک ہے۔ سب گھوما سب دیکھا پر تم نہ تھا، یہ دھرتی یہ انبر کہتا ہے ہندوستان، سب پیار ہے یہاں، سب پیار ہے۔ مارولس پلیس، دس از ایک پورا اوور ویو آپ کو دیتا ہے۔ یہاں سے پورا نیچے کیرن کا بازار ٹاؤن آپ کو نظر آئے گا، دریا نیلم نظر آئے گا، اس کے علاوہ انڈین اوکوپائڈ کشمیر کا بھی ایک جھلک آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں بڑی خاموشی ہے، آپ کو مزہ آئے گا، بیٹھیں گے آپ چرند پرند کی آواز سن سکتے ہیں، ٹھنڈی ہوا بھی چلتی ہے۔ اب بیوٹیفل پلیس کے یہاں پہ آپ 5-7 منٹ بیٹھ جائیں اور ویو لیں۔ لیٹ می ٹیک اے ویو۔ Thank you.
ਕੋਈ ਵਾ ਵੀਰੇ ਛੇ ਮਹੀਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਭੁੱਖ ਵੀ ਬੜੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਕੋਈ ਮੇਰਾ ਹੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਸਮੀ ਹਾਂ ਚੜ ਗਈ ਸਕਦਾ ਓਹੋ ਵਾਹ ਵੀ ਵਾਹ ਇੰਨੇ ਸਾਰੇ ਸੇਬ ਇੰਨੇ ਸਾਰੇ ਤੂੰ ਵੀ ਮੇਰਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਆਹ ਵੀ ਵਾਹ ਆ ਲਓ ਓਏ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਿਆ ہاں جی یہاں سیب لگے درخت میں میں چڑھ کے آیا ہوں سیب کھانے کے لیے مجھے چھوٹا سیب اچھا لگتا ہے تو میں نے چھوٹا سا لے لیا ہے ویسے اس علاقے کے لوگ بہت اچھے ہیں آپ پوچھ کے آئیں گے تو آپ کو الاؤ کریں گے سیب وغیرہ کوئی بھی فروٹ لینے کے لیے زمین بڑی زرخیز ہے فصلیں بھی ہیں تو ایسے چھوٹے چھوٹے درختوں میں اتنے سارے سیب بھی ملیں گے کھا سکتا ہوں میں پوچھ کے آنا ہے ٹھیک ہے ہاں جی یہ وہ پوائنٹ ہے جہاں سے رتی گلی کو رستہ جاتا ہے اور وہ جیپ کا ٹریک ہے میرا تو دل کر رہا ہے میں پروپر پٹولا موڑے پہ لے کے لے جاؤں لیکن رسک نہیں لینا چاہ رہا چونکہ ٹریک لمبا ہے 18 کلومیٹر کا جس میں 16 کلومیٹر جیپ جائے گا 2 کلومیٹر پیدل چلنا پڑے گا اور یہ ٹریک صرف جیپوں کو سوٹ کرتا ہے جیپ یہاں سے جاتے ہیں کوشش کرتے کوئی مل جائے ہاتھ میں تو ٹھیک ہے نہیں تو اور بھی بہت سی جیپ کھڑی ہیں ایک بابا جی کھڑے اور کیا حال ہے تیرا ٹھیک ٹھاک ہو خیریت ہے ٹھنڈی نہیں لگ رہی اوپر چلو گے کتنے پیسے لوگے 6,500 نہیں کوئی صحیح گل کر کوئی چنگی گل کر 6,000 پکی گل ہے 6,000 ادھر تھلے نہیں 6,000 کا کی کرنا تو یار چلو ٹھیک ہے چلو جی یہاں سے جو جیپ ہے وہ تقریباً 5,000 سے لے کے 7,000 کے رینج میں آپ کو لے کے جائے گی اور جیپ کا ٹریک ہی سوٹ کر کے اپنی گاڑیاں پارک کیجیے گا مناسب جگہ پہ اور وہاں سے یہ جیپ لیجیے گا آئی ایم ہیئر چلے چاچا جی گڑی تو چنگی لگ رہی ہے باقی پتا نہیں چاچا پکی گل ہے نا اوپر چل جائے گی چلو اوکے تو یہ ہے جی میرے جیپ کا سفر اور یہ جیپ کا سفر شروع ہو رہا ہے کچھ بیچ میں پوائنٹس آئیں گے وہاں بھی رکیں گے رتی گلی تو ہے ہی بڑے شاعروں نے بڑے ادیبوں نے بڑے افسانہ نگاروں نے ذکر کیا رتی گلی کا آج ہم بھی جا رہے ہیں ہر دل بولے پاکستان بھی پہنچ رہا ہے چلو چاچا
علاقوں میں جو ہے قدرت کا پانی چاہے آبشاروں کی شکل میں ہو, بہتے ہوئے پانی کی شکل میں ہو, دریاؤں کی شکل میں ہو, کسی نعمت سے کم نہیں. جگہ جگہ پہ آپ کو چھوٹے بڑے ہائیڈرو پاور پروجیکٹ نظر آئیں گے. کچھ حکومت کی طرف سے اور کچھ کمیونٹی نے اپنی مدد آپ کے قید لگائے ہیں. تو جہاں یہ نیچرل ریسورسز گزرتے ہیں پانی, وہاں انسانوں کی آبادی بھی ہے. تو وہیں پہ ہاؤس ہولڈ ضرورت ہو یا انڈسٹری کی ضرورت ہو, ان کو پورا کرنے کے لیے چھوٹے بڑے پروجیکٹ لگائے گئے ہیں. انہیں پروجیکٹ سے جو بجلی جنریٹ کی جاتی ہے وہ گھروں کے لیے اور اسمال انڈسٹری کو یوز کرتی ہے اور اسمال انڈسٹری کو گرو کرنے میں مدد دیتی ہے. چھوٹے چھوٹے پروجیکٹس ہیں ہر جگہ, پانی بھی آپ کو نظر آئیں گے, کہیں بڑے سائز کے, کبھی چھوٹے سائز کے, کبھی حکومت کی طرف سے تو کبھی کمیونٹی کی طرف سے اپنی مدد آپ کے تحت. قدرت کے عجیب نظارے ہیں, بہت دور سے پانی آ رہا ہے, گر رہا ہے, پریشر کے ساتھ آواز ہے. اور ہوتا کچھ یوں ہے کہ جو گلیشئر کے پانی پگھلتے ہیں, یہ پانی پگھل کے نیچے آبشاروں کی شکل میں آتا ہے اور پھر آبشار جو ہے دریا میں مل جاتے ہیں. یہاں کے لوکل لوگ کہتے ہیں کہ یہاں کا پانی بہت اچھا ہے صحت کے لیے, بہت سے منرلز, بہت سے وائٹمنز اپنے رستے میں اپنے ساتھ کیری کر کے لے کے آتا ہے. پینا چاہیے تو میں تھوڑا سا پی لیتا ہوں, گلاس نہیں ہے, ہاتھ سے پینے کی کوشش کرتا ہوں. ٹھنڈا بھی ہے پانی میں نہ لگتا ہے. اوہو, یہ تو برف سے بھی ٹھنڈا ہے, گلاس نہیں لایا, بٹ پانی بہت اچھا ہے ٹیسٹ میں بھی اور دیکھنے میں بھی. آبشار ہے, اچھی اٹریکشن ہے. اگر اپنے ساتھ فروٹ لے کے آئے یا کچھ کولڈ ڈرنک لے کے آئے, جوس لے کے آئے, یہاں دو منٹ رکھیے گا, دو منٹ کے بعد فریزر سے زیادہ ٹھنڈا آپ کو جوس اور آپ کا فروٹ ملے گا, ساڈی گارنٹی ہے.
ਬੰਦ ਨਾ ਲੱਗ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਚੋਰੇ ਦੇ ਬਾਕੀ ਆ ਰਿਹਾ So guys, I'm on Ghoda, the called the local safari towards Rati Gali or वैसे तो पैदल बैठ के लेकिन घोड़े का मजा लेते हैं मेरा घोड़ा जो है दौड़ रहा है बगैर कप्तान के कप्तान जो है नेक्स्ट घोड़े पे बैठ गए उनको भी थक गए उनको भी थकावट हो गई है तो घोड़ा ऊपर जा रहा है मजे की सवारी है धूप भी निकली हुई है जहाँ जहाँ से गुजर रहे हैं एरिया देखता है हमें मुड़ के नहीं देख सकता ऐसी कोई प्रॉब्लम है आगे मिलते हैं ओ सूरज चल होने के करीब पहुंच गए चल ओ घोड़े का नाम है सूरज और सूरज मुझे बुलाकर हुआ अरे वाह सूरज मुझे ऊपर लेके आ गया चल सूरज तुम आगे चलते हैं मजा आ रहा है घोड़े पे आके Absolutely marvelous, matchless. क्या बात है लगा था कि जर्नी बहुत लंबी है 16 किलोमीटर पहले जीप पे चढ़ना है मुश्किल रास्ता है उसके बाद फिर घोड़ों पे या पैदल चलना तो ये जो 4-5 घंटे का सफर इसको सोच के मैं सोचता था कि ये मुश्किल होगा लेकिन यहाँ के लगता है कि पैसा उसूल ट्रिप है व्हाट अ व्यू क्या कुदरत का करिश्मा है चारों तरफ पे पहाड़ है और पहाड़ों पे ग्लेशियर है ग्लेशियर का पानी पे गलता और एक झील बन जाती है और ये झील बिल्कुल ब्लू वाटर ब्लू पानी है ये एंड वन मोर थिंग इसमें छोटे छोटे चश्मे नजर आ रहे हैं हो ये रहा है कि ग्लेशियर जहां जहां से पिघलता है वो एक रस्ते लेके नीचे लेक में मिक्स हो रहा है अब जहां जहां मिक्स हो रहा है वो भी नजारा है और लेक का भी नजारा है बहुत ऊंचाई पे आ चुका हूं यहां पे जो दूसरा खूबसूरत पॉइंट है वो ये है कि आपको लगेगा इन पहाड़ों पे शायद किसी ने चूना लगाया है या चांदी फेंकी है नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं है यहां पे ग्लेशियर है यहां पे बर्फ है प्योर बर्फ है ये नजारा आंखों को ऐसे चमकाता है जैसे कोई मोतियों का सोने का जो सौदागर होता है और मोती सोने को देख के खुश होता है मैं ऐसे ही खुश हुआ हूँ ये बताने वाले अल्फाज नहीं है डू कम इट्स माय गारंटी पैसा वसूल ट्रिप हरदल बोले पाकिस्तान इज शोइंग यू रत्ती गली और रत्ती गली के अंदर ये खूबसूरत लेक बड़ी बड़ी ठंड है भाई ऊपर से नीचे आया हूँ तो अब सूरज भी गुरु होने को आ गया ठंड है भाई चाह लिया चाह लिया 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 थैंक यू वीरे तो सियाने कहते हैं जो तो ठंड होए ना चानू ऐसा फड़ी दा होना हाथ गर्म हो जाते हैं हाथ गर्म है तो आप वार्म फील करते हैं होए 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 चाय मजे किया मैं तो दिल कर रहा है चाय को लस्सी की तरह गड़क जाऊं थोड़े अंदर से हीट फील हो
वेल यहाँ अच्छी कैंपिंग है, अच्छी सहूलत है, कंबल ब्लैंकेट आपको मिलेंगे, लोग यहाँ रहते भी है, तो मेरे पास दिल कर रहा है मैं आज कैंप में सो जाऊँ, यू नो बहुत थक गया हूँ आपको दिखाते दिखाते। तो फिर मैं ऐसा करता हूँ कि यहाँ सफर को एंड कर लेता हूँ, की सहलत बेटा, और आगे कहीं और आपको मिल लेता हूँ। तो यहाँ आज मैं रेस्ट करके कैंप से सवेरे उठ के आराम से सुकून करके फिर किसी और मकाम से मिलते हैं। तो अपने होस्ट सरनजीत को दी इजाजत, देखते रहिए हरदेव बोले पाकिस्तान।